Jonathan. دیکھوں سکھی پیا
خسرو سبيت من کے دورائے راکھوں سبيت من کے دورائے راکھوں جو جا کے پاؤں پیا کی کھتیا سبيت من کے دورائے راکھوں جو جا کے پاؤں پیا کی کھتیا زحال مسکین مکن تغافل دورائے نینا بنائے بتیاں کتاب ہجران ندارم اجوان نلے حکاہے لگائے چھتیا زحال مسکین مکن تغافل دورائے نینا بنائے بتیا زحال مسکین مکن تغافل دورائے نینا بنائے بتیا تو آپ کو عجیب سا لگ رہا ہے نہیں بہت اچھا لگ رہا ہے لیکن منہ پہ بار بار ٹکرا رہے ہیں I'm sorry I can't help it because microphone جو ہے اس کے ساتھ میرا وہ اس کی تھوڑی سی آپ کی موومنٹ ہو رہی ہے تو ہمیں بھی موومنٹ کرنا پڑ رہا ہے ڈائنامک پر نہیں بہت اچھا لگ رہا ہے جوکس اپارٹ given the situation we have to act accordingly شکریہ ایک غزل سننے کا من کر رہا تھا پارٹی کے کو ملہار پہ گاؤں ایسے میری آواز تو آ رہی تھی نا ان کی نہیں آ رہی تھی شاید ٹھیک ہے ٹھیک ہے کیوں نہ اس کو بھی گانا سننا ہے کوئی
अंदर जाना ही पड़ेगा।